خوش آمدید، کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتی ہوں میرے تمام ویوپرز بالکل ٹھیک ہوں گے، اپنے گھروں میں خوش ہوں گے اور خیریت سے ہوں گے۔ جی تو دوستوں، آج ویڈیو میں آپ کے ساتھ شیئر کیے ہیں جی گلا، بازو، چاک، دامن، تینوں ڈیزائننگ ہے، کوئی ایک پرٹیکولر چیز نہیں ہے، تاکہ کمپلیٹ قمیض کی جو ڈیزائننگ ہے، آپ نے جو بھی شرٹ قمیض جو سلوانی ہے اس کی ڈیزائننگ آپ کو پوری یہاں سے مل جائے۔ اچھا جی، گلوں کے لیسز کے ساتھ ڈیزائنس ہیں، پنٹیکس کے ساتھ ڈیزائنس ہیں، بہت ہی پیارے پیارے سے ڈیزائنس ہیں جو کہ نئے بھی ہیں اور یقیناً آپ سب کو جو ہے وہ پسند بھی آئیں گے۔ یہ سلیوس کا ڈیزائن کف والا بہت اچھا لگ رہا ہے، چنٹوں والی پہلے آپ نے ذرا زیادہ جو ہے وہ سلیوز کروانی ہے اور پھر چنٹے ڈلوا کے آپ نے کف لگوانی ہے تو بہت خوبصورت لگے گا۔ دامن پہ دیکھ لیجئے جی، لمبا کرنے کے لیے بھی اس طرح کی ڈیزائننگ کو آپ یوز کر سکتی ہیں، یعنی آپ نے جوائنٹ لیسز لگا کر اور نیچے پنٹیکس پلین کپڑے پہ ڈلوا لیں، شلوار کے کپڑے پہ پنٹیکس ڈلوا لیں، وہ بھی بہت زبردست لگتا ہے۔ یہ گلا کتنا پیارا لگ رہا ہے، لیسز کی تین لائنز ہیں اور ریکٹینگولر میں لگا کر اور نیچے سب سے لاسٹ میں انہوں نے ٹسلز لگائے ہوئے ہیں، بہت خوبصورت لگ رہے ہیں۔ تو جی، یہ پیارے پیارے آئیڈیاز ہیں، اس طرح سے گلے کے نیچے آپ ٹسل لگا سکتی ہیں، تھوڑی سی چینجز سے ہی بہت ہی پیارا سا سوٹ آپ کا بن جائے گا۔ ویسے بھی جو ہے کپڑے، ہم جس طرح کے کپڑے پہنتے ہیں وہ ہماری پہچان ہوتے ہیں، یعنی کپڑوں کو دیکھ کر ہی ایک آپ کو ایک آئیڈیا سا ہونے لگتا ہے کہ کس طرح کے جو ہے وہ سامنے والے کی جو ہے وہ نیچر ہے یا اس کا سٹائل آپ کو سمجھ آ جاتی ہے پورا اس کو ایک لک میں ہی دیکھ کر۔ تو ہمیشہ میں آپ کو یہی کہوں گی کہ ایسے کپڑے بنوائیں جس میں آپ خوبصورت بھی نظر آ رہی ہوں، جو صرف فیشنیبل نہیں ہوں، جو آپ کی جو ہے وہ جو آپ کی خوبصورتی ہے اس کو اور بڑھانے والے ہوں، چار چاند لگانے والے ہوں۔ تو کپڑوں کی سٹائلنگ میں بہت دھیان رکھیں، چونکہ کپڑے بھی ہماری جو ہے وہ نیچر کی، ہماری سوچ کی عکاسی کرتے ہیں۔ تو جی، یہ دیکھیے، یہ میں نے زوم کر کے دکھایا کہ کارنرز پہ بارڈر اور پھر پنٹیکس ڈال کے کتنی خوبصورتی سے بنایا ہے یہ گلا اور اسی کے ساتھ بازو۔ جس طرح سے آپ دامن بنوا رہے ہیں اس طرح سے آپ سلیوز بنوا لیں، وہی ڈیزائننگ۔ پنٹیکس بہت خوبصورت لگتی ہیں، کسی قسم کا جو ہے وہ پنٹیکس بھی ڈال سکتی ہیں اور صرف سلائیاں بھی لگ سکتی ہیں، ڈفرینٹ کلر کی آپ سلائی لگوا لیں۔ بیڈز اگر آپ کارنرز پہ اس طرح دامن پہ سلیوز پہ لگوائیں گے وہ بھی بہت خوبصورت لگیں گے، سنگل لگائیں، تین کے پیئر میں لگائیں۔ تو اس طرح کے آئیڈیاز ہیں، میرے خیال میں سب کو پتہ ہوتے ہیں، مگر دیکھنے کے بعد بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ مائنڈ میں ریوائز ہو جاتی ہیں اور لگتا ہے کہ اب جو سوٹ سل رہا ہے بس اس پہ یہی ڈیزائننگ کرنی ہے۔ تو جی، اسی لیے میں بناتی ہوں اس طرح کے ویڈیوز تاکہ آپ سب کی مدد ہو جائے۔ اور اگر آپ کو میری ویڈیوز اچھی لگتی ہیں تو پھر ضرور میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں، مجھے کامنٹس میں ضرور بتایا کریں کس طرح کی مزید ڈیزائننگ آپ دیکھنا چاہتی ہیں اور کس طرح میں اپنے چینل پہ مزید بہتری لا سکتی ہوں۔ اور جی، باقی یہ ہے کہ شیئر بھی کر دیں ویڈیوز کو اپنے دوستوں کے ساتھ، بہنوں کے ساتھ۔ اور اب بس ویڈیو ختم ہو رہی ہے، تو اگلے ویڈیو میں آپ سے ملوں گی، تب تک مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، خوش رہیں اور ویڈیوز دیکھتے رہیں۔